बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जनवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। असम्बली डिज़ोल्व हो गई है पंजाब असम्बली, गवर्नर की जानिब से वही किया गया जिसकी उम्मीद थी। गवर्नर पंजाब ने गैर आइनी इक़दामात के मैं समझता हूँ कि ऐसी आइन की धज्जियाँ उड़ाई हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं है। और ये जो मामला आज गवर्नर ने किया है, ये सोमवार के दिन 16 जनवरी को जो 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करने जा रहा है गवर्नर को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त पर, उसमें भी इनको ये गले पड़ेगा। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जो केयर टेकर सेटअप के लिए अल्टीमेटली इक़दामात शुरू हो गए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे इमरान खान पर कातलाना हमले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा को नामजद कर दिया गया है। इमरान खान कातलाना हमला केस में नून लीग के जो लीडर हैं उनको नामजद कर दिया गया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान खान की जानिब से आज जो स्टेटमेंट दी गई है, इमरान खान का ये कहना है कि शहबाज शरीफ को पूरी तरह हम एतमाद के वोट में शहबाज शरीफ को पूरी तरह टेस्ट करेंगे। इमरान खान ने कहा कि हम शहबाज शरीफ को पूरी तरह हमने मौका दिया, इन्होंने पहले हमारा टेस्ट किया, अब हम इनका टेस्ट करेंगे। हमने सिर्फ एतमाद के वोट लेने के हवाले से फैसला नहीं किया बल्कि इसके अलावा भी प्लान्स हैं। इमरान खान ने कहा कि उनसे पूछा गया कि शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। उसके जवाब में इमरान खान का कहना था, बिल्कुल, अब हम शहबाज शरीफ को पूरी तरह टेस्ट करेंगे। अब हम शहबाज शरीफ उसने हमें टेस्ट किया, अब इम्तिहान की बारी उसकी है और हम बिल्कुल करेंगे। हमारा कल इजलास है, इसमें हम सिर्फ ये फैसला नहीं करेंगे कि एतमाद का वोट कब लेना है, इसके अलावा भी प्लान्स हैं, इनको पहली दफ़ा इम्तिहान में हम डालेंगे। इमरान खान का ये कहना है कि जैसे ही पंजाब असम्बली तहलील होती है उसके बाद 1 हफ्ते के अंदर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली भी तोड़ देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि मैं अपने सारे लोगों से मैंने मुलाकातें की हैं, जायज़ा ले रहा था कि टेम्परेचर क्या है। हमारे चीफ वेब को यकीन था कि नंबर्स पूरे होंगे। जब आसिफ जरदारी सिंध के चंद वज़रा के साथ नोटों की थैलियाँ लेकर आए, उस वक्त हमारे कई अराकीन घबराए हुए थे। इमरान खान ने कहा जो गुमनाम नंबरों से फ़ोन करते हैं ये भी धमकियाँ दे रहे थे, ये भी पेशकश कर रहे थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में के पेशकश ये कह रहे थे कि नून लीग में चले जाएं। इमरान खान पर रेड लाइन डाल दी है, अब इसने आना नहीं है। लेकिन मैं अपने लोगों के टेम्परेचर का जायज़ा ले रहा था। पाकिस्तान बदल गया है, मैंने कभी नहीं देखा कि इस तरह के रुकन सूबाई असम्बली इस तरह का प्रेशर डाला गया हो और वो बर्दाश्त कर जाएं। उन्होंने कहा कि 16 जुलाई को पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात का जो नतीजा आया है, इससे पाकिस्तान की पूरी सियासत में एक लहर आई है। पंजाब की सोच होती थी कि जिधर इस्टेब्लिशमेंट है उधर पंजाब है, पंजाब इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़ा नहीं होता था। इस तब्दीली का असर पूरी पंजाब की सियासत पर पड़ा है। हमारे सारे एमपीएस को भी पता था कि इस वक्त जो पार्टी छोड़ेगा वो अपनी सियासत का जनाजा निकालेगा, जो बहुत बड़ी तब्दीली थी। पंजाब असम्बली में एतमाद का वोट लेने से मुतल्लिक उन्होंने कहा कि हमने रात 10 बजे अंदाजा हो गया था कि अब हम इस पोजीशन में हैं कि एतमाद का वोट लें। मोहन इस्लाही ने बड़ा किरदार अदा किया, वो स्पेन से अपने अराकीन को फ़ोन कर रहा था क्योंकि आखिर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के अराकीन कम थे, हमारे नंबर्स पूरे थे। उन्होंने कहा कि जो हाफिज़ अम्मार यासिर है उसको हमने 3-4 पुलिस की गाड़ियाँ भेजी उसको लेने के लिए, हमें पता था कि उसको हाईजैक किया जा सकता है। असल कुर्बानी परवेज़ इलाही ने दी है। इमरान खान का ये कहना था कि हमारी जमात में उनको बड़ा सराहा गया, असल कुर्बानी तो उन्होंने दी है। हम इनको तजवीज़ दे रहे हैं कि आप पार्टीज़ हम करें क्योंकि इत्तेहादी सियासत में बड़े मसाइल होते हैं। मैंने 3.5 साल हुकूमत की है, मेरे लिए सबको हैंडल करना अज़ाब था। मुतालबात होते थे, हम उन्हें डेवलपमेंट फंड देते थे तो हमारे लोग नाराज़ हो जाते थे। मैं ये हैंडल करके पागल हो गया था जो इत्तेहादियों की ब्लैक मेलिंग है उसके हवाले से। उनका कहना था ये काफ लीग के भी मफाद में है कि ये पीटीआई के टिकट पर लड़ें, लेकिन हम उनका एहतराम करेंगे, वो जो भी फैसला करेंगे। इमरान खान ने कहा कि जिधर पाकिस्तान पहुंच गया इस वक्त एक मजबूत और ताकतवर हुकूमत की ज़रूरत है जो मुश्किल फैसले करे, और मुश्किल फैसले ही सारी चीज़ों को देखते हैं। ज़ियाउल हक ने पीपल्स पार्टी पर कांटा डालते हुए एमक्यूएम बनाई थी और फिर उसके बाद पाकिस्तान ने भुगता, और उन्होंने कहा कि ये सारी चीज़ें हैं वो आइन और कानून के मुताबिक होंगी। आरिफ अलवी की जानिब से भी स्टेटमेंट दी गई है। उन्होंने कहा कि अगर वज़ीर आज़म शहबाज से एतमाद का वोट लेने को कहा गया तो वो आइन की पासदारी करेंगे, और उनकी जानिब से कहा गया कि वो तैयार हैं, एतमाद का वोट लेने का कहा गया और मैं ये करूँगा, जो आइन जो भी कहेगा वही आगे बढ़ने का रास्ता है। उन्होंने कहा कि जब मैं ये समझता हूँ कि उनको एतमाद का वोट लेना चाहिए तो फिर उनको एतमाद का वोट लेना होगा। दूसरी जानिब पंजाब असम्बली आज खुद तहलील हो गई है और नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। गवर्नर पंजाब की जानिब से ये कहा गया कि मैं असम्बली नहीं तहलील कर रहा और मैं उसके ऊपर दस्तखत नहीं करूँगा।
یہ بات ان کو پتہ تھی، گورنر نے پہلے ہی اسمبلی پر دستخط کرنے تھے، لیکن ان کو پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا گیا کہ ہم یہ بیانیہ بنائیں گے کہ یہ غیر آئینی کام تھا اور ہم اس میں شریک نہیں ہوئے تھے۔ حالانکہ گورنر کا دستخط نہ کرنا، گورنر کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، اس کو دماغ استعمال کرنے کا اختیار ہی نہیں ہے۔ آئین کہتا ہے کہ آپ کو وزیر اعلیٰ نے سمری بھیج دی، آپ نے اس پر دستخط کرنا ہے، تبھی تو گورنر کو کہا ہے کہ آپ نہیں بھی کریں گے تو آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے، 48 گھنٹے کے بعد ویسے ہی اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی۔ لیکن گورنر پنجاب نے وہی کیا، وہ مسلسل آئین کو توڑتا آیا، اور یہ جو معاملہ ہے اس نے کیا ہے۔ اس کے بعد تو یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کا بطور پارٹی ترجمان بن کے گورنر ہاؤس میں بیٹھا ہے، وہ ایک آئینی عہدیدار کے طور پر نہیں بیٹھا، اور یہ بات ان کی لاہور ہائی کورٹ میں جو لارجر بینچ سماعت کرنے جا رہا ہے ان کو عہدے سے ہٹانے کی، گورنر کو عہدے سے ہٹانے کی، اس میں اس بات پر بھی ڈسکشن ہوگی کہ یہ گورنر نے مزید ایک ایسا سٹیپ لیا ہے کہ جو لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشنر کے کیس کو مضبوط کرے گا۔ یہ جاری کیا گیا ہے 10:10 پر اسمبلی تحلیل ہو گئی تھی، چونکہ 12 جنوری کو 10:10 پر گورنر کو سمری ملی تھی، جس کی ویریفیکیشن بھی گورنر نے خود کی تھی، اور اس کے بعد جیسے ہی 14 جنوری 10:10 ہوئے اسمبلی از خود تحلیل ہو گئی۔ اس کے بعد پھر گورنر نے اگلا پروسیس شروع کر دیا، اور انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا، دی پروونشل اپوائنٹمنٹ آف کیئر ٹیکر چیف منسٹر، the provincial assembly of the Punjab and the cabinet stands dissolved under article 112(1) of the constitution of the Islamic Republic of Pakistan with effect from 14 January 2023 at 10 p.m. آگے ان کی جانب سے کہا گیا, the caretaker chief minister shall be appointed by the undersigned in consultation with the outgoing chief minister and the leader of the opposition. کہ گورنر نے کیئر ٹیکر جو ہے کیبنٹ یا چیف منسٹر اس کو اپوائنٹ کرنا ہے جو سابق وزیر اعلیٰ ہیں اور سابق جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کی مشاورت سے ان دا آؤٹ گوئنگ پروونشل اسمبلی ایز پر آرٹیکل 2241A of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. Above in view, I call upon you participate in the process of appointment of caretaker chief minister and provide the name of a person to be appointed as such within 3 days hereof by the 7th January 2023. تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ 17 جنوری تک 2023 آپ نے یہ 10:10 تک 17 جنوری 10:10 تک آپ نے نام دینے ہیں کیئر ٹیکر چیف منسٹر کے لیے. In this respect, should you desire to call on the undersigned or that a meeting be arranged amongst the three of us, please be assured that I remain available for the discharge of my constitutional duties. اگر آپ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں یا ہم تینوں کی صدر کی گورنر کی جو وزیر اعلیٰ ہے اور اپوزیشن لیڈر ہے تو تینوں اگر میٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو میں اویلیبل ہوں. اب اپوزیشن لیڈر تو پاکستان میں موجود نہیں ہے, وہ اگر ان 3 دنوں میں نہیں واپس آتے تو ان کی کیا حیثیت ہوگی اور کیا اس حوالے سے گورنر کیا کریں گے, یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے. بہرحال انہوں نے پرویز الہی کو, حمزہ شہباز کو اور چیف سیکرٹری کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے, اور یہ اسمبلی تحلیل پر سمری پر سائن نہیں کیے لیکن اسمبلی تحلیل ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. یہ اسمبلی تحلیل ہونے کا نوٹیفیکیشن ہے جو گورنر نے جاری کر دیا ہے. جو گورنر اسمبلی پر دستخط نہیں کر رہا اس نے اسمبلی ڈیزالو, کیونکہ اس کی اوقات ہی نہیں تھی اور اسمبلی آج خود ڈیزالو ہو گئی, اس وجہ سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا, اور اب اس نوٹیفیکیشن کے بعد جو معاملات ہیں وہ آگے چلیں گے. اس میں جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ گجرانوالہ میں عمران خان پر قاتلانہ حملے کی تحقیقات کرنے والی JIT نے مزید 3 افراد کو مقدمے میں باضابطہ نامزد کر دیا ہے, اور یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے چونکہ جو پہلی FIR درج ہوئی تھی اس میں صرف ایک بندے کا نام تھا, کوئی نام معلوم بھی نہیں تھا, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب JIT تفتیش کرے گی تو وہ جس کو سمجھے گی کہ اس کا نام ہونا چاہیے تو وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ ان کو نامزد کرتی جائے گی. اب 3 مزید ملزمان کو اس میں نامزد کیا گیا ہے. یہ کڑیاں جوڑی جا رہی ہیں پورے مقدمے کی, اور اس میں نوید کو پہلے گرفتار کیا گیا, نوید سے تفتیش ہوئی, نوید کے جب وہ شامل تفتیش ہوا تو اس سے پوچھ گچھ میں یہ ان 3 لوگوں کو گرفتار کیا گیا. ان 3 لوگوں سے پھر آگے یہ معاملہ چلے گا جو مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کی حد تک. مسلم لیگ نون کے جو ضلعی سیکریٹریٹ ہیں, ضلعی سیکرٹری اطلاعات مدثر نذیر, اس کے بھائی احسن علی, اور تیسرا ملزم ہے طیب بٹ وہ جو وزیر آباد کا رہائشی ہے. ان تینوں ملزمان کو
جو مسلم لیگ نون کے رہنما اور کارکنان ہیں ان کو نامزد کر دیا گیا ہے، اور یہ عدالت نے ان کا جسمانی ریمانڈ بھی منظور کر لیا ہے۔ یہ اس وجہ سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ عدالت نے کوگنیزنس لیتے ہوئے ان کا جسمانی ریمانڈ بھی منظور کر لیا ہے۔ اب اس وقت جو کہتے تھے کہ ایک حملہ آور تھا، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ 3 مزید ملزمان کو نامزد کر دیا گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج چھٹی پر تھے، اس وجہ سے سیشن عدالت میں پیش کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سجاد علی کی عدالت میں پیش کیا۔ تفتیشی افسر نے موبائل فون برآمدگی کے لیے ملزمان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی۔ عدالت نے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر جے آئی ٹی کے حوالے کر دیا۔ چونکہ آج جو اوریجنل کورٹ ہے وہ نہیں تھی، انسداد دہشت گردی عدالت کے جج نہیں تھے، اس وجہ سے جو سیشن جج تھے انہوں نے 3 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا۔ دوبارہ 17 جنوری کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ مرکزی ملزم نوید بشیر کے ساتھ ملزم وقاص پہلے سے ہی گرفتار ہے۔ پہلے 2 لوگوں کی گرفتاری ہے، وقاص کی اور نوید کی۔ اب یہ 3 لوگوں کی گرفتاری ڈالنے کے بعد اور ان کو گرفتاری ان کی شامل ہونے کے بعد 5 ملزمان آفیشلی گرفتار ہو چکے ہیں عمران خان قاتلانہ حملہ کیس میں۔ اور جب سیکرٹری اطلاعات مسلم لیگ نون کا ضلعی سیکرٹری اطلاعات گرفتار ہو گیا تو پھر اس کی جو تانے بانے ملیں گے، جو مرکزی ان کے سیکرٹری اطلاعات ہیں، مریم اورنگزیب ہیں یا عطا تارڑ ہے یا رانا ثناءاللہ اور شہباز شریف ہیں، یہ معاملہ پھر وہاں تک پہنچے گا۔ یہ سٹیپ بائی سٹیپ جے آئی ٹی کام کر رہی ہے اور یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس پر غلام محمود ڈوگر مبارکباد کے مستحق ہیں کہ وہ جے آئی ٹی کی تفتیش کو بہتر انداز سے آگے چلا رہے ہیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔